پہاڑی شریف درگاہ حضرت بابا شرف الدین کے سہ روزہ عرس شریف کا انتظامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے تاکہ زائرین کو کسی قسم کی تکلیف کا سامنا کرنا نہ پڑے۔ وائس ایم پی پی عمر بام نے ریئل چینل کو بتایا کہ عرس شریف کی تیاریوں کا متعلقہ حکام کے ساتھ جائزہ لیا گیا تاکہ عقیدت مندوں کو عرس کے دوران کسی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ انہوں نے بتایا کہ صندل جلوس کے راستے کا دورہ کیا گیا ہے اور درگاہ شریف میں بلدی برقی و آبرسانی کے ہر ممکن سہولیات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو 752 عرس شریف جو پہاڑی شریف کا ہونے والا ہے، یہ کل سے آغاز ہے اس کا۔ اس کے لیے جو یہاں پر پہاڑی شریف میں اور بالا پور سے لے کر پہاڑی شریف تک جو سندل روڈ سے جاتا ہے، وہ روڈ کے مرمت کے لیے اور پہاڑی شریف میں جو درگاہ کے پاس جو لائٹوں کا بندوبست، پانی کا بندوبست، اور یہاں پر روڈ کے اوپر جو روڈ پر جہاں پر گندگی ہے، کچرا وغیرہ ہے، وہ صاف کرنے کے لیے میونسپل جلپلی میونسپلٹی کمشنر صاحب کو ہدایت دی ہے کہ جلد سے جلد وہ ایریے کا پورے صاف صفائی کرے۔ اور اسی طرح بالا پور سے جہاں سے نکلتا ہے وہاں پر بالا پور چیئرمین نرسمہ گھوٹ، جو بڑنگ پیٹ کے چیئرمین ہیں نرسمہ گھوٹ، اور وائس چیئرمین ہیں نرسمہ ریڈی، ان کو بھی ہم اطلاع دی ہے کہ وہ ایریے میں صاف صفائی کرے اور پانی کا انتظام کرے۔ انہوں نے توقین دیا ہے کہ انشاءاللہ وہاں پر پانی کا انتظام اور لائٹوں کا بھی انتظام کیا جائے گا۔ اسی طرح سے جو روڈ سے جو گزرتا ہے وہ روڈ پر بھی لائٹ لگانے کے لیے ہمارے کمشنر صاحب کو ہدایت دی ہے، اور اس پر انشاءاللہ انہوں نے کہا ہے کہ پورا بندوبست کیا جائے گا۔ اور اسی طرح پہاڑی شریف سی آئی صاحب اور بالا پور سی آئی صاحب کو بھی اس پر ہم لوگ نے بتایا کہ یہاں پر جو شرپسند بچے آ کر شرپسند کرتے ہیں اور ٹھیٹھی ٹھاٹا مذاق اور بچیوں کو چھیڑنا چھڑ چھاڑی کرتے ہیں، تو اسی کے مد نظر وہاں پر پولیس پکٹ بھی بٹھائے اور جہاں پر جو بچے ٹھٹی ٹاکا کرنے والوں کو اور وہاں پر آ کر چھڑن چھاڑی کرنے والوں کو پکڑ کر ان کو ان کے اوپر کیسے بک کریں، کیونکہ جو بھی قانونی کارروائی ہو سکتی کیا جائے۔ اور اسی لیے انشاءاللہ یہ کل سے اور 9 تاریخ تک رہے گا، اس لیے اس کے لیے پورے کنٹینیو انشاءاللہ 6 دن ہر چیز کا بندوبست کیا جائے گا، پانی کا، لائٹ کا، اور ہر ڈپارٹمنٹ کو ہم نے آگاہ کیا ہے، الیکٹرک ڈپارٹمنٹ کو بھی، واٹر ڈپارٹمنٹ کو بھی، اور میونسپلٹی ڈپارٹمنٹ کو بھی، پورے ڈپارٹمنٹس کو، پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی، کیونکہ یہ 752 عرس شریف ہے، اس کے بنا پر ہم یہاں پر کوئی پرابلم نہیں ہے سر کا، ان کو ادا دیا ہے۔ الحمدللہ ہم علی جناب بلاشر اسدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب، ہمارے ایم ایل اے پاشا قادری صاحب اور حسن بن غالب مساری صاحب کی نمائندگی پر ہم نے جا کر وہاں کا پورا دورہ کیا اور پورا سرچ کیا، انشاءاللہ جو بھی پرابلمس ہے ان کی ہدایت پر جلد سے جلد کام ہوگی۔